वबरकातुहू। मेरी औकात नहीं कि उलमा, ज़ुअमा, असातिज़ा किराम के होते हुए बात करूं, लेकिन अपनी दीनी और अपनी कौमी जिम्मेदारी समझते हुए हमेशा की तरह यहाँ आया। दरवाजे के ऊपर जब सिक्योरिटी वालों ने पूछा कि हम तो आपका इंतजार कर रहे थे कि आप क्यों नहीं आए, मैंने कहा यह नहीं हो सकता कि जनाब हमीद गुल का बेटा मामला हो खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और वो ना आए, ये मुमकिन नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह एक दफा फिर अजीम और शान इज्तिमा, लेकिन दुनिया हैरान है, परेशान है। वो ये सोचते हैं कि ये लोग कौन हैं जो भूखे और मजबूर हाथों में अपना सामान लिए अपने बिस्तरे कंधों पर लादे दूर दराज से, कोई सिंध से, कोई पंजाब से, कोई वहां बलूचिस्तान से और कोई खैबर पख्तूनख्वा कश्मीर से यहाँ आया। तो वो आया किस मकसद के लिए? उनको क्या मालूम कि ये जो लज्जत आशनाई है इसका कोई नेमोल बदल नहीं। ये जो आपको महसूस होता है नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से जो ये उजाला है दुनिया के अंदर और हमारी मायूस जिंदगियों के अंदर, ये उम्मीद का पैगाम है और इस उम्मीद के पैगाम को लेना चाहते हैं। सारे लोग कोशिश करते हैं। जो यहाँ नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ बोलता है उसको मगरिब जो है वो बहुत इज्जत और एहतराम देता है। उसको जो है वो वहां ले जाया करते हैं, चलो मगरिब तो देता है दे। लेकिन हजरत मेरा तो ये सवाल है कि पाकिस्तान में क्या हो गया है? पाकिस्तानी जो भी आता है वो इन्हीं लोगों के ऊपर जो है वो लाठी चार्ज करता है। क्यों करता है भाई? आपको कहीं जब जरूरत पड़ती है तो यही लोग खड़े हो जाते हैं। सैलाब हो, ज़लज़ला हो, मुल्क के ऊपर हमला हो या मुल्क के अंदर जो है किसी भी कार खैर के लिए किरदार अदा करना हो तो ये नाम मोहम्मद को दिल में बसाए ये लोग बाहर निकलते हैं, जोक निकलते हैं। यही वो तरबियत है जो आज इस प्लेटफॉर्म से होती है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि आप जरूर पाबंदियां लगाएं उन तमाम लोगों के ऊपर जो आईन और कानून के साथ खेलते हैं। लेकिन क्या वजह है कि सिर्फ नाम मोहम्मद से वफा करने वालों के ऊपर ही पाबंदियां लगती हैं? क्या वजह है कि उन लोगों पर पाबंदियां नहीं लगती जिन्होंने बेनजीर का जब कत्ल हुआ तो उसके बाद सिंध के अंदर आगे लगा दी, हजारों गाड़ियां नजर आतिश हो गई, सरकारी और निजी अमलाक को नुकसान पहुंचा और इसी तरीके से रेलवे पटरियां तक उखाड़ दी गई। उन लोगों पे पाबंदी क्यों नहीं आयद होती जो कायदे आजम का घर जलाते हैं, जीएच के ऊपर हमला करते हैं? उनके ऊपर पाबंदी क्यों नहीं लगती? उनके ऊपर पाबंदी क्यों नहीं लगती जो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला करते हैं? पाबंदी लगती है तो सिर्फ उसके ऊपर लगती है जो नाम मोहम्मद के लिए अपनी जान जाने अफरीन के सुपुर्द करने के लिए तैयार है। आज पाबंदी की बात अगर हम करें तो हमें ये कुछ फैसले करने पड़ेंगे, देखना पड़ेगा। कहा जाता है कि 1967 से पहले की, ये गौर करने वाली बात है, 1967 से पहले वाली सरहदें जो है वो कबूल होंगी और रियासत इजराइल को दो कौमी हल जो है, दो रियासती हल पेश किया जाएगा। अब्राहम एकॉर्ड, इब्राहिमी मुआहदे के ऊपर सुलह की गई। वो तमाम ममालिक जिन्होंने ये सुलह करवाई, आज उनसे सवाल है कि इजराइल ने तो अगले ही दिन जो है बमबारी कर दी और आज तक करता हुआ आ रहा है और सैकड़ों लोग, बच्चे, औरतें, बूढ़े, जवान शहीद कर दिए गए। मुझे उनसे पूछना है, सवाल का जवाब दें कि उस इब्राहिमी मुआहदे के अंदर 20 नुकात के अंदर कहां है रियासत फलस्तीन का नक्शा? कहां है उस चीज के ऊपर बताया गया कि दारुल खिलाफा जो है अल-कुद्स शरीफ होगा, जो
پاکستان کا اصولی اور بنیادی مقصد ہے۔ 1947 سے لے کے 1967 تک کیا پاکستان نے اسرائیل کو قبول کیا تھا؟ جو ہم 1967 سے پہلے والی جو سرحدیں ہیں ان کی قبول کرنے کی باتیں کرتے ہیں۔ آج میں اپنا مقدمہ لے کے پاکستانی قوم کے پاس آیا۔ آج میں آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں، آپ اسرائیل کو منظور کرتے ہیں یا اس کو نامنظور کرتے ہیں؟ بتائیں ہاتھ کھڑے ہو کے، یہ عوام کا سمندر جو سامنے کھڑا ہے، بتائیں کہ کیا اسرائیل کو منظور کریں یا نامنظور؟ یہ نامنظور اگر نہیں کیا تو یاد رکھنا کہ آپ کے عقیدہ ختم نبوت آپ سے نکال کے باہر لے جائیں گے۔ پاکستان بغیر نظریات کے کچھ نہیں رہا۔ پاکستان جہاد کے اوپر قائم ہے، توحید کے اوپر قائم ہے، کلمہ حق کہنے والوں کے ساتھ قائم ہے۔ پاکستان کی بنیادی جو سوچ ہے، فکر ہے، وہ قائد اعظم رحمہ اللہ کی ہے، جہاں انہوں نے کہا کہ اسرائیل ایک ناجائز ریاست ہے اور پاکستان کا بچہ بچہ اس سے ٹکرا جائے گا، حد تک کہ اس کو پاس تک کرتے ہیں۔ لیکن آج ہمیں تعویلیں دی جا رہی ہیں، ہمیں بتایا جا رہا ہے۔ آج ہم بات کر رہے ہیں کہ امن فوج بھیجنی چاہیے۔ امن فوج اگر فرض کریں اس دوران اسرائیل جو ہے جہریت کرتا ہے اور اس کے اندر جو ہے وہ معصوم بچے شہید ہوتے ہیں اور پاکستانی افواج کے لوگ بھی اس کے اندر جو ہے وہ شہید ہو جاتے ہیں، ہمیں شہادت سے ڈر نہیں لگتا، کیونکہ شہادت تو مطلوب مقصود مومن ہے۔ لیکن اس سب کے باوجود اگر ہوتا ہے تو پھر کیا یہ کھلی جنگ نہیں ہوگی؟ ہمیں فیصلہ کرنا ہے۔ آج دہشت گردی کے پیچھے جو ہاتھ ہے، ہمیں معلوم ہے کہ اس کے اندر بھارت اور اسرائیل موجود ہے، لیکن کیا کریں کہ ہم بندے ہیں تمہارے جیسے، جو تم کرو گے وہ ہم کریں گے۔ ہمیں کس نے ہاتھ باندھ کے رکھا ہے؟ ایک طرف ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ہماری تعریفیں کرتے ہیں زبانی، خالی گولی ٹرمپ صاحب ہماری تعریف نہیں کریں، کیونکہ کل رات کا ہی آپ نے دنیا کا خطرناک ترین ہیلی کاپٹر AH-64 اپاچی بھارت کے حوالے کیے ہیں۔ بھارت جو ہے ان کا یار ہے اور پاکستان اسلامی نظریاتی پاکستان ان کا یار نہیں ہو سکتا۔ میں اپنے فیلڈ مارشل صاحب سے سوال پوچھتا ہوں کہ جناب جنرل عاصم منیر صاحب، آپ تو حافظ قرآن ہیں، آپ تو صاحب ایمان ہیں، آپ تو ہم سے زیادہ علم و دانش رکھتے ہیں، یہ بتائیے کہ کیا قرآن یہ واضح نہیں کہتا کہ یہود و نصارہ تیرے دوست نہیں ہو سکتے؟ اور اگر وہ دوست نہیں ہو سکتے تو سمجھ لیں کہ دوست کی کھال میں بھیڑیا کون آ رہا ہے۔ ہمیں اپنے آپ کو سمجھنا ہے، اپنے محل و وطن کو سمجھنا ہے۔ افغانستان کے حوالے سے ہمیں ایک جامع مرتب کرنی پڑے گی پالیسی، کیونکہ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ فتنۃ الہندوستان اور فتنۃ الخوارج کس طریقے سے دہشت گردی کا بازار گرم کر رہے ہیں۔ 74% دہشت گردی کے واقعات کے اندر حضرات گرامی جو ہے اضافہ ہو گیا۔ 74%، صرف 26% لوگ جو ہے پرامن گزار رہے ہیں۔ اب ان کا مقصد جو ہے وہ پنجاب کے اندر جو ہے وہ دہشت گردی پھیلانا ہے۔ ہمیں دشمن کی چالوں کو سمجھنا ہے، کیونکہ واللہ خیر الماکرین تب ہوتا ہے جب اللہ کے احکامات کو منعن جو ہے تسلیم کریں۔ لیکن اگر آپ اس کے اندر سوچیں کہ ہمارا یار جو ہے کوئی مغرب ہے یا ہمارا یار کوئی اور ہے، تو یاد رکھیں کہ صرف اللہ کے ساتھ یاری اچھی ہے اور وہ شوق شہادت اور جذبہ جہاد کے اندر موجود ہے۔ آج ہم اپنے لفظ جہاد کو کیوں فراموش کر رہے ہیں؟ آج ہم نے دیکھا کہ جب ہم نے نعرہ تکبیر بلند کیا تو بھارت کو ہم نے وہ سبق سکھایا بنیاد و منصور کے اندر کہ براہ راست حملہ کرنے کی وہ ہمت نہیں کرنا۔ سلام ہے ہماری افواج پاکستان میں جس نے تمام ہمارے افراد کا سر جو ہے وہ فخر سے بلند کر دیا، ورنہ پہلے 2 دن جو ہے ہم نظریں جھکائے پھر رہے تھے، لیکن اس کے بعد جب اللہ اکبر کا نعرہ لگا اور نماز تہجد کے بعد جب ہم نے شروع کیا کام تو 4 گھنٹے کے اندر بھارت کا غرور جو ہے وہ ہم نے خاک میں ملایا۔ یہ جنگ نہ پاکستان فوج نے جیتی، نہ یہ عوام نے جیتی، نہ یہ جنگ جو ہے کسی ٹیکنالوجی نے جیتی، نہ کسی جہاز نے جیتی۔ یہ جنگ جیتی تو گنبد
کہوں گا کہ کھول کے آنکھیں اپنی